السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چینل میں آپ کو خوش آمدید. ویلکم مرحبا بكم للجميع. قرآن ہوسٹ مضيف القرآن الكريم. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ثنا پڑھیں گے اردو ترجمے کے ساتھ. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثنا. سبحانك اللهم سبحانك اللهم. اے اللہ تیری ذات پاک ہے. سبحانك تیری ذات پاک ہے. اللهم اے اللہ. وبحمدك اور خوبیوں والی ہے. سبحانك اللهم وبحمدك اور خوبیوں والی ہے. وتبارك اسمك اور تیرا نام برکت والا ہے. وتبارك اور برکت والا ہے اور نام ٹھیک ہے. اسمک نام کو کہتے ہیں اسم. وتبارك اسمك اور تیرا نام برکت والا ہے. وتعالى جدك اور تیری شان اونچی ہے. وتعالى اور اونچی ہے بلند و بالا ہے. ارفع اعلا ہے جدك تیری بزرگی تیری شان ٹھیک ہے. وتعالى جدك اور بلند و بالا ہے اونچی ہے. ارفع اعلا ہے جدك تیری بزرگی تیری شان. ولا الہ غیرک اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں. ولا الہ اور کوئی الہ نہیں کوئی معبود نہیں. غیرک تیرے سوا ٹھیک ہے. دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں. ریپیٹ اگین. ثنا. سبحانک اللہم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. جزاك الله خيرا. تمام بھائیوں سے بہنوں سے درخواست ریکویسٹ ہے ہمارے چینل کو سپورٹ کریں اور سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, شیئر کیجئے ٹویٹر پر فیس بک پر. انشاءاللہ اگلے سبق میں آپ سے ملاقات ہوگی. ہمیں اجازت دیجئے. ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب چینل قرآن ہوسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.